ये किताब 1874 सफ़ात पर मुश्तमिल है। तो आइए सुनते हैं पार्ट नंबर 17 सफ़ा नंबर 168 से। ये देखो, इस तस्वीर में मेरी माँ है और सरदार शाहदीन, ये मरी की तस्वीर है। और बाकी में देखो, ये उन्हीं दिनों की यादगार हैं जिन दिनों मेरा इस दुनिया में आना लिखा गया। मैंने वो सारी तस्वीरें देखी और उसे वापस करते हुए कहा, मान लिया कि उसके तुम्हारी माँ के साथ अच्छे दिन गुजरे होंगे, मगर तुम। इस पर वो ज़रा सा मुस्कुराई और बोली, 10-15 साल पहले तुम ये सवाल करते तो शायद मेरे पास इसका कोई जवाब ना होता, लेकिन आज इसका सबूत तो मिल सकता है। डीएनए टेस्ट जब चाहे करवा लें। उसने कहा तो मैं भी बहुत कुछ समझ गया। तभी मैंने पूछा, क्या सरदार टेस्ट करवाने पर राजी हो जाएगा? कभी भी नहीं। सुनो, मैं तुम्हें बताती हूँ। ये कहकर वो चंद लम्हे सांस लेने को रुकी, फिर कहती चली गई, ये उन दिनों की बात है जब मेरी माँ ने मुझे मलिक सज्जाद को बेच देना चाहा। हर तवाइफ की तरह वो भी मेरे दाम खरे करना चाहती थी। मैं ऐसा ही समझती रही और शायद मैं हंसी खुशी मलिक सज्जाद के साथ चली जाती, उसकी राखेल बनकर। लेकिन मेरी माँ कुछ और ही चाहती थी। वो सरदार से इंतकाम लेना चाहती थी। क्यों? मैंने पूछा। तब वाइफ भी एक औरत होती है। औरत अपना सब कुछ कुर्बान कर सकती है, जिसे चाहती है उस पर अपना आप निछावर कर देती है, लेकिन अपनी हद तक बर्दाश्त नहीं कर सकती। सरदार ने मेरी माँ को बहुत सबज़बाग दिखाए, दौलत भी लुटाई, लेकिन जब उसने बताया कि वो इसके बच्चे की माँ बनने वाली है तो सरदार ने बुरी तरह धत्कार दिया। पहली बार उसे तवाइफ होने का ताना दिया, फिर इसे छोड़कर अपनी दुनिया में मगन हो गया। उसने बेहद जज्बाती अंदाज में कहा तो मैंने पूछा, तुम अपनी माँ के इंतकाम के बारे में बता रही थी। वही तो। मेरी माँ ने जब मुझे मलिक सज्जाद के हाथ बेच देना चाहा तो साथ ही मैंने उसे बता दिया कि मैं किसकी बेटी हूँ। उसने उसी लहजे में कहा। ये बताने की वजह? मैंने पूछा तो वो बोली, वो चाहती थी कि मलिक सज्जाद मुझे रखेल न रखे बल्कि अपनी बीवी बना ले। इसके 2 फायदे थे। एक तो उसे मजबूत सहारा मिल जाता मलिक सज्जाद की सूरत में, जबकि इनके खानदान की मैं बहू बन जाती। दूसरा, सरदार शाहदीन को वो बताती। मेरी माँ को खौफ भी था कि अगर ये राज पहले खुल गया तो मुमकिन है सरदार हमें मरवा दे। उसने बताया तो मैंने पूछा, तो फिर ऐसा क्यों नहीं हुआ जो तुम्हारी माँ चाहती थी? मलिक सज्जाद की नीयत मुझे बीवी बनाने की नहीं थी। उसे ये शक था कि मेरी माँ सिर्फ मेरा रेट बढ़ाने के लिए ऐसी बात कर रही है। वो मेरी माँ को रकम देकर मुझे अपने साथ ले जाना चाहता था। इस दौरान न सिर्फ मुझे अपनी माँ की असल नीयत का पता चला, बल्कि मलिक सज्जाद की नीयत का भी। तब मेरी जिंदगी ही बदल गई। मैंने खुद अपनी पहचान हासिल करने का पक्का इरादा कर लिया। मुझे मेले में आने की कोई जरूरत नहीं थी, लेकिन मैं चाहती थी कि किसी न किसी तरह मुझे शाहजेब की हवेली तक रिसाई कोई दे दे। एक बार सरदार शाहदीन का सामना हो जाए। वो तो तुम अब भी जा सकती हो, सीधे उसकी हवेली में चली जाओ, उसकी बेटी होने का दावा कर दो। मैंने कहा, मैं हवेली में चली जाऊं फिर वापस आ जाऊंगी, बोलो। उसने तंजिया अंदाज में कहा। सीनों में दबा हुआ राज मट्टी में दफन हो जाता। तो फिर तुम क्या चाहती हो? मैंने जिद होते हुए पूछा। मैं अपनी माँ को छोड़ चुकी हूँ। मलिक सज्जाद कुछ अरसा इस काबिल नहीं है कि मुझ तक रसाई हासिल कर सके। मुमकिन है वो जिंदा ही ना रहे। मैं सरदार शाहदीन की बेटी बनकर उसकी हवेली में नहीं रहना चाहती, और ना ही मुझे उसकी जायदाद का लालच है। मैं उसे मजबूर करना चाहती हूँ कि वो मुझे पूरी दुनिया के सामने अपनी बेटी तस्लीम कर ले। मैं इसीलिए गांव में रहना चाहती हूँ।
ये मेरी खुशकिस्मती है जमाल कि तू मुझे मिल गया। मैं तेरी मजबूत बाहों के हिसार में रहना चाहती हूँ। उसने ये कहकर इस तरह सांस लिया जैसे वो बहुत बड़ा बोझ खुद पर से उतार दिया हो। मैं उसकी बातों पर चंद लम्हे सोचता रहा, फिर एकदम उससे कहा, चलो मेरे साथ नूरनगर चलते हैं, लेकिन ये याद रखो अगर तुमने गलत सब याद है। उसने एकदम से खुश होते हुए कहा और फिर बड़ी अदा से बोली, चलो चलो। मैंने कहा और उठ गया। अब ऐसे तो ना करो जमाल, कुछ खाओ पियो, जरा देर बैठो, अभी चलते हैं। सोनी ने खुश होते हुए कहा तो मैंने माँ की तरफ देखा। वो मुस्कुरा दी थी। नया पैराग्राफ। उस वक्त सूरज डूब चुका था जब जसमिंदर की ईमेल आ गई थी और जसपाल ने उसे पढ़कर सोच रहा था कि उसका इसी घर में रहना ही ठीक है। इस वक्त ओगी पिंड में इंतहाई सख्त सिक्योरिटी थी। बहुत सारे वीआईपी शख्सियात आखिरी रसूमात में शरीक होकर वापस जा रही थी। न सिर्फ निकोदर की पुलिस वहां तैनात थी, बल्कि जालिंदर से भी भारी नफरी मंगवाई हुई थी। ये तो हो ही नहीं सकता था कि वहां पर दूसरी खुफिया एजेंसियों के लोग ना हो। कुछ दिन कबल ही उसने एजेंसियों के 2 लोग मारे थे जिन्हें कमीशन का हिस्सा बनाया गया था। फिर हरदीप सिंह का कत्ल कोई छोटी सी बात नहीं थी। शक भरी निगाहें उस पर तन गई थी। उसके अंदर की नफरत उसे मजबूर कर रही थी कि जान जाती है तो जाए। रविंदर सिंह अपने परिवार के साथ मौजूद है तो इसे खत्म कर देना चाहिए। वो खुद पर जबर किए हुए था। हरप्रीत ने उसके जहन को दूसरी जानब लगाने की बहुत कोशिश की थी और अब वो रात खाना लगवाने के लिए नीचे चली गई थी। इस दौरान उसने मेल देखी तो जसपिंदर सिंह ने उसे किसी भी तरह के अमल से मना कर दिया था और उसे घर तक महदूद रहने की तलकीन की थी। इसकी वजह सिर्फ यही बताई थी कि सिक्योरिटी बहुत सख्त है। वो सोचता चला जा रहा था और उसे उकताहट होने लगी थी। उसे लैपटॉप बंद कर दिया और उसे साइड टेबल पर रखकर नीचे जाने के लिए पर तोलने लगा। उसी वक्त वो कमरे से निकलने लगा कि रणवीर सिंह का फोन आ गया। उसे पूरी उम्मीद थी कि वो इसे फोन लाजमी करेगा। उसने कर दिया। शायद वो लाशौरी तौर पर उसके फोन का इंतजार कर रहा था। हेलो इंस्पेक्टर रणवीर सिंह, पुलिस। बोले, थाने हाजिरी लगवाने के लिए आऊं या फिर आप तशरीफ लाएंगे? उसके लहजे में शदीद तंज था, जैसे वो उसे गुस्सा दिलाने की कोशिश कर रहा हो। हालांकि ऐसा कुछ ही देर पहले रणवीर सिंह कर चुका था। जरा ही देर में दूसरी तरफ से आवाज आई, मैं तुम्हारे घर के बाहर खड़ा हूं, गेट खुलवाओ ताकि मैं अंदर आऊं, अभी आया। उसने कहा और फोन बंद करके हरप्रीत को कॉल मिला दी। फिर उसे रणवीर सिंह के आने के बारे में बताकर कहा कि वो इसे अंदर बुलवा ले। इस दौरान वो सीढ़ियां उतरते हुए नीचे चला गया। उसने देखा बंता सिंह अंदर की जानिब आ रहा था। वो चंद लम्हे सोचता रहा, फिर खुद ही ड्राइंग रूम से निकलता चला गया और कॉरिडोर में आकर खड़ा हो गया। इतनी देर तक बंता सिंह इसके करीब आ गया था। वो जी, बाहर कोई इंस्पेक्टर रणवीर सिंह आया है, उसे अंदर ले आओ। और हाँ, उसके साथ और कितने लोग हैं? जसपाल ने बंता सिंह से पूछा। अकेला ही है जी, अपनी जीप में, बुलाओ उसे, जसपाल ने कहा और वापस अंदर की तरफ चला गया। वो जिस वक्त सोफे पर जाकर बैठा था तब तक हरप्रीत के साथ अनुजीत भी आ गया। वो दोनों बाहर से आते हुए इंस्पेक्टर को देख रहे थे जो बड़े एतमाद से अंदर की तरफ आ रहा था। चंद लम्हों बाद वो आ गया। उसने अनुजीत से हाथ मिलाया और सत श्री अकाल कहकर जसपाल की जानिब बढ़ा। उसे दोनों हाथ जोड़कर फतह बुलाई। आए बैठे, अनुजीत ने कहा तो वो पुरसुकून अंदाज में बैठ गया। तो हरप्रीत ने पूछा, चाय, कॉफी या लस्सी क्या पियेंगे आप? वैसे तो डिनर का टाइम भी है, एक कप चाय अगर फौरन मिल जाए तो। मैं ज्यादा वक्त नहीं लूंगा क्योंकि आपको डिनर भी करना है। उसे धीमी सी मुस्कुराहट से कहा तो हरप्रीत अंदर की जानिब चली गई। तभी जसपाल ने कहा, जी रणवीर सिंह जी, फरमाइए। जसपाल, उसने एकदम से गंभीर लहजे में कहा, तुम्हारी यहाँ आमद के साथ ही कत्ल का एक सिलसिला शुरू हो गया है। पहले इंस्पेक्टर कत्ल हुआ जिसकी जगह मैं यहाँ आया हूँ। फिर उस कमीशन के 2 बंदे जो उस कत्ल की तफ्तीश पर थे,
और अब रविंदर सिंह का बेटा हरदीप सिंह, इन सब का एक दूसरे के साथ ताल्लुक जुड़ा है। कैसे? जसपाल ने पूछा। बज़ाहिर हरदीप सिंह का कत्ल इससे जुड़ा हुआ दिखाई नहीं देता, लेकिन उस कमीशन में रविंदर सिंह भी तो शामिल था। वो पुरसुकून अंदाज में बोला। अच्छा तो फिर? जसपाल ने उकताए हुए अंदाज में पूछा तो वो बोला, दूसरी तरफ अचानक ही तुम्हारे साथ कुछ वाकयात का पेश आना और खसूसी तौर पर रविंदर सिंह के पुत्र बलजीत सिंह से तुम्हारी लड़ाई। आप इससे साबित ये करना चाह रहे हैं कि वो सारे कत्ल मैंने किए हैं, मैं इनका इल्जाम अपने सर ले लूं और आपके साथ जाकर जुर्म कबूल करके फांसी चढ़ जाऊं। आप ये चाहते हैं? जसपाल सिंह ने एकदम से इंतहाई गुस्से में कहा तो रणवीर सिंह ने बड़े सुकून से इसकी तरफ देखा। फिर चंद लम्हे खामोश रहने के बाद बोला, मैंने सुना है कि तुम्हारे खानदान की पहले से रविंदर सिंह से चपकलश चल रही है। ये सुनकर जसपाल ने एकदम से कहका लगाया। फिर कुछ लम्हे हंसते रहने के बाद बोला, मुझे ये बताओ रणवीर सिंह जी, मैं तुम्हें बेवकूफ़ लगता हूँ या तुम इतने अहमक हो, या फिर तुमने कोई भारी रिश्वत ले रखी है? मुझे तो ये समझ नहीं आ रहा है कि तुझे पुलिस ऑफिसर बनाया किसने। वक्त और सरमाया ही बर्बाद किया है। आखिरी लफ्ज़ कहते हुए उसके लहजे में इंतहा दर्जे का तंज था, जिस पर रणवीर सिंह धीरे से मुस्कुराया और बोला, ये आप कैसे कह सकते हैं? और रब के बंदे, बलजीत सिंह का जब पहली बार मेरे साथ आमना सामना हुआ तो क्या मैं उसके पास गया था या वो तड़ी लगाने के लिए मेरे पास आया था? उसकी तफ्तीश तो कर लेते तो मामला तुझ पे खुल जाता कि कौन क्या करना चाहता है। और फिर मेरे आने से तो भारत में और भी बहुत सारे वाकयात हो चुके हैं। उन दिनों शायद तुम इंस्पेक्टर बन रहे थे जब पाकिस्तान एटमी धमाका हुआ था। क्या वो वाकया भी आप मुझ पर डाल दोगे? मैं खानदानी दुश्मनी की बात कर रहा हूँ, उसने धीरे से मुस्कुराते हुए कहा, और दरअसल उसका यही पॉइंट था। हाँ, ये बात करो, जसपाल ने पुरसुकून होते हुए कहा। देखो इंस्पेक्टर, इस वक्त मैं सिर्फ 1 साल का था या जब ये वाकयात हुए। तुम भी जानते हो कि इंदिरा हुकूमत ने सिखों के साथ क्या किया, फिर उसके कत्ल के बाद उसके पुत्र राजीव गांधी ने क्या कुछ नहीं किया। नस्ल कशी की सिखों की। ये मेरे होश से पहले के वाकयात हैं जो मैंने फकत सुने हैं। इनमें क्या सच्चाई है अभी मुझे नहीं मालूम कि क्या हुआ था। असल में मैं भी सिर्फ अपनी जायदाद हासिल करने की फिक्र में हूँ। वो मुझे मिल जाए तो फिर ये देखा जाएगा मैं यहाँ रहता हूँ या नहीं रहता, मैं दुश्मनी करता हूँ या नहीं करता हूँ। मतलब आपके जहन में दुश्मनी है? रणवीर मुस्कुराया। हाँ है, क्यों नहीं है। आपके माँ बाप को जिंदा जला दिया जाए तो आपके क्या महसूसात होंगे? मैंने सिर्फ सुना है बेशुमार लोग ऐसे हैं जिनकी आंखों के सामने उनके बच्चों को या बड़ों को जिंदा जला दिया गया, और तुम्हारे जैसे बुज़दिल और रिश्वतखोर किस्म के पुलिस वाले ये तमाशा देखते रहे। और हुकूमत वो है जो आज तक इन लोगों को इंसाफ नहीं दिला सकी। क्या इन हकायक को तुम लोग तस्लीम करते हो? क्या उनके जहनों से दुश्मनियां निकाल पाओगे? आपकी बात दुरुस्त है जसपाल सिंह जी। और जहाँ तक बलजीत की बात है, मैंने इस वाक़े का नोटिस लिया है। फिर जब आपकी जीप पर फायरिंग वाला वाक़या, मैं इन सबको मिलाकर देख रहा हूँ, लेकिन आप एक एहतियात नहीं कर रहे। ओगी से बाहर जाते हुए आप बता कर नहीं जाते। देखें, मैं अभी भारत सरकार के मुताबिक गैर मुल्की हूँ। मैं यहाँ की शहरियत साबित करना चाहता हूँ। मुझे हर वक्त का पाबंद ना करें कि मैं आपको बता कर जाऊँ। मुझे पता नहीं कब, कहाँ और किससे मिलने के लिए जाना होता है। जसपाल ने कहा, लेकिन आपको भारतीय कानून की पासदारी तो करना होगी। आप चाहे गैर मुल्की हूँ या इस मुल्क के शहरी की हैसियत से रहें। रणवीर ने तहम्मुल से कहा। तो जसपाल ने भी आराम से कहा, चलें ठीक है, मैं बता दिया करूँगा, लेकिन अगर कल तक आप लोगों ने बलजीत और मेरे जीप वाले मामले पर कोई फाइनल जवाब ना दिया तो मैं अपने सफारत खाने से राब्ता कर लूँगा। ये तो मेरा हक है ना, और इसके लिए मुझे दिल्ली जाना पड़ेगा। ये आपका हक है। देखिए, मैं मानता हूँ आपकी तरफ शक की उंगली जा रही है, मगर किसी के पास सबूत नहीं है। ये भी मुमकिन है।
کہ آپ کو ہاں ملوث کیا جا رہا ہو، اور یہ بھی ہے کہ آپ ہی نے یہ جرم کیا ہو، کوئی بھی صورتحال ہو سکتی ہے۔ میں آپ کو بہترین مشورہ یہی دوں گا کہ آپ جو شک کے دائرے میں آ چکے ہیں، تعاون کر کے اس دائرے کو ختم کر لیں تو زیادہ بہتر ہے، اور آپ کے لیے اچھا موقع بھی۔ مجھے تو کوئی اعتراض نہیں، لیکن مجھے آپ جیسے لوگوں پر یقین نہیں، کیونکہ آپ مجھے ابھی یہاں سے لے جا کر تھانے میں بند کر سکتے ہیں اور کوئی بھی فرد جرم لگا کر مجھے سزا دلوا سکتے ہیں۔ جسپال نے کہا تو اس سے پہلے رنویر کچھ بولتا، جوتی چائے لے کر آ گئی تھی۔ تب رنویر سنگھ نے انوجیت کی طرف دیکھ کر کہا، اصل میں جسپال سنگھ جی کو پنجاب پولیس پر اعتماد نہیں، ضروری نہیں کہ سب ایک جیسے ہوں، انہیں تعاون کرنے کے لیے کہیں۔ میں تعاون کرنے کے لیے ہر وقت تیار ہوں، لیکن یہ اوگی پنڈ، یہ پنجاب میرے لیے آپ جیل تو نہ بنا دے۔ میں کہتا ہوں کہ آپ ثابت کریں، میں اپنا دفاع کروں گا۔ میں اپنے آپ پر اعتماد کیسے کروں؟ بلجیت سنگھ مجھے دھمکیاں دے کر گیا ہے، اس نے مجھ پر قاتلانہ حملہ کر کے یہ ثابت کر دیا کہ وہ اب بھی اس پنڈ کا سرپنچ ہے اور آپ اس کا کچھ نہیں کر سکتے۔ کل اس نے کسی اور کو مار دیا تو کیا میرے سر پڑ جائے گا؟ ویسے آپ کی باتوں سے مجھے یہ احساس ہو گیا ہے کہ مجھے اپنی سفارت خانے کو آگاہ کر دینا چاہیے، اور کچھ دوسری قانونی معاملات بھی۔ بہرحال ہر بندے کو اپنے تحفظ کا حق حاصل ہے، مگر ہم نے جو قانون نافذ کیا ہے، میں یہ کہتا ہوں اگر آپ کی طرف کوئی انگلی اٹھاتا ہے بھی تو آپ کا دامن صاف ہونا چاہیے، وہ تو ہے، اور اگر کوئی الزام لگائے گا تو میں اس کا دفاع کروں گا، یہ میرا حق ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ کوئی الزام بھی نہیں لگاتا اور مجھے شک میں رہ کر مجھے ذہنی اذیت دی جا رہی ہے، جسپال نے تحمل سے کہا۔ تو رنویر نے چائے کا ایک لمبا سپ لیا اور وارننگ دینے والے انداز میں بولا، ٹھیک ہے مسٹر جسپال، میں آپ کو بتا دوں کہ آپ پر میری نگاہ ہوگی اور میں بلجیت سنگھ کے معاملے میں بھی پوری تفتیش کروں گا، جو ٹھیک ہوگا وہ کروں گا، بس آپ سے تعاون چاہتا ہوں۔ آپ نگاہ رکھیں یا نہیں، میں کوئی جرم نہیں کر رہا، میں دیکھتا ہوں آپ کی تفتیش کہاں تک جاتی ہے۔ بہرحال آپ جو چاہیں گے میں آپ سے تعاون کروں گا۔ جسپال نے یوں کہا جیسے وہ مزید بات نہ کرنا چاہتا ہو۔ رنویر سنگھ چپ چاپ چائے پینے کی طرف متوجہ رہا۔ جیسے ہی اس نے آخری گھونٹ حلق میں اتارا تو کپ رکھ کر کھڑا ہو گیا، پھر سب کو ہاتھ جوڑ کر بولا، بس میں چلتا ہوں جی اب۔ اس پر کسی نے کچھ نہیں کہا، اس نے سب کی طرف دیکھا اور باہر کی طرف نکلتا چلا گیا۔ کچھ دیر بعد وہ گیٹ سے پار گیا تو سبھی بیٹھ گئے۔ تب انوجیت نے کہا، کوئی تبصرہ نہیں ہوگا، ہرپریت جاؤ بیبے کو لاؤ اور جوتی سے کہو ڈنر کے لیے۔ اوکے، وہ یوں سر ہلاتے ہوئے بولی جیسے اس کی بات سمجھ گئی ہو۔ ڈنر کے بعد انوجیت باہر نکل گیا، جبکہ ہرپریت اور جسپال کافی دیر تک بیبے کے پاس بیٹھے رہے۔ جب وہ اٹھ کر اپنے کمرے میں چلے گی تو جسپال اٹھ کر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ وہ رنویر سنگھ کے ایک ایک لفظ کو سوچ رہا تھا۔ اسے یہی سمجھ آ رہا تھا کہ وہ صرف دھمکانے کے لیے آیا ہے یا پھر یہ احساس دلانے کے لیے کہ اس کی ہر وقت ان پر نگاہ ہے۔ ایسا کر کے وہ فقط نفسیاتی دباؤ دینا چاہ رہا تھا۔ یہ تو حقیقت تھی کہ ان کے پاس کوئی ثبوت کیا، ایسا کوئی سراغ بھی نہیں تھا جس کا سرا پکڑ کر وہ اس تک پہنچ جاتے۔ اگر ایسا ہوتا تو اب تک وہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے نہیں بلکہ کسی خفیہ ایجنسی کے عقوبت خانے میں پڑا اپنے زخم چاٹ رہا ہوتا۔ وہ اپنے کمرے میں بیڈ پر لیٹا ہوا تھا۔ دھیمی دھیمی روشنی تھی، کھلی ہوئی کھڑکی سے ہوا آ رہی تھی۔ کمرے کا ماحول خاصا خوشگوار تھا، مگر یہ ساری خوشگواریت رنویر سنگھ کی باتوں میں تحلیل ہو کر پریشانی کا باعث بن رہی تھی۔ اگرچہ یہاں آتے ہی چند دنوں میں اس نے جو کامیابی حاصل کر لی تھی، یہ اس کا عشر اشیر بھی نہیں تھا۔ وہ جو سوچ کر آیا تھا روندر سنگھ کے خاندان کو ختم کرنا، اس کا اولین مقصد تھا، لیکن ہردیپ سنگھ کو مار لینے کے بعد اس کے خلاف دائرہ بہت تنگ ہوتا چلا جا رہا تھا۔ رنویر سنگھ کی باتوں سے پختگی چھلکتی تھی۔ اسے یوں ہی اس خطرناک
اور حساس علاقے میں تعینات نہیں کیا گیا تھا۔ اگر وینکوور میں جسمندر سنگھ اسے سہارا نہ دیتا تو شاید وہ اس قدر کامیابی نہ حاصل کر پاتا۔ وہ جس بین الاقوامی ریکٹ سے تعلق رکھتا تھا اس کی تو خود اسے سمجھ نہیں آئی تھی۔ بس یہی تھا کہ وہ اس کا بہت اچھا دوست تھا جس کی جڑیں بھارتی پنجاب میں بہت دور تک پھیلی ہوئی تھی۔ تب اچانک اسے خیال آیا کہ جسمندر نے جن بندوں کو اس کی مدد کرنے کے لیے کہا تھا اور انہوں نے مدد بھی دی تھی، اگر ان میں سے کوئی پکڑا جاتا ہے تو پھر کیا ہوگا؟ اس کا کمزور ترین پہلو یہی تھا کہ ان لوگوں کو میرے بارے میں معلوم ہوگا یا نہیں۔ یہ سوال ہی جسپال کو پریشان کر دینے والا تھا۔ وہ انہی خیالوں میں کھویا تھا کہ اسے کمرے کا دروازہ بند ہونے کی آواز سنائی دی۔ اس نے گھوم کر دروازے کی جانب دیکھا تو حیران رہ گیا۔ اس کے سامنے ہرپریت کھڑی تھی، لیکن لگتا تھا وہ کسی اور ہی سیارے کی مخلوق ہے۔ اس نے مہین سا ہلکے سبز رنگ کا گاؤن پہنا ہوا تھا جس سے اس کا گورا بدن چھلک رہا تھا۔ کھلے گیسو جس میں دائیں جانب سفید کلیوں کی ایک لڑی اس کی گردن پر کھیل رہی تھی، وہ خرمار آلود نگاہوں سے اس کی جانب دیکھ رہی تھی۔ جسپال ایک لمحے کے لیے چکرا کر رہ گیا۔ ہرپریت کا یہ نیا روپ اس کی سمجھ میں بالکل باہر تھا، اس لیے وہ تجسس سمیز لہجے میں بولا، ہرپریت، خیریت تو ہے نا؟ تم اور یوں؟ یہ سنتے ہی وہ ایک دم سے ٹھٹک گئی، پھر چند لمحے ساکت رہنے کے بعد سر جھٹکتے ہوئے بولی، واہ جسی جی واہ، سارے رومانٹک موڈ کا ستیہ ناش مار دیا ہے یہ بات کر کے۔ او تو تم رومانٹک موڈ میں تھی، اور یہ رومانٹک موڈ میں تم بھوتنی بن جاتی ہو؟ یہ کہتے ہوئے وہ کہکا لگا کر ہنس دیا۔ اس پر ہرپریت بامشکل اپنی ہنسی روکتی ہی اس کے پاس بیڈ پر آ لیٹی، پھر ہنستے ہوئے مذاق اڑانے کے انداز میں بولی، اس وقت تم بھی کسی گوسٹ سے کم دکھائی نہیں دے رہے ہو۔ منہ دیکھا ہے اپنا؟ کیا ہوا میرے منہ کو؟ اس نے حیرت سے پوچھا تو وہ سنجیدگی سے بولی، یار تم نے اس رنویر سنگھ کو کچھ زیادہ ہی سر پر سوار نہیں کر لیا؟ وہ کچھ نہیں ہے، یاد رکھو یہاں جرم وہی ہوتا ہے جو ثابت ہو جائے، ورنہ کوئی مجرم یہاں مجرم نہیں ہے۔ بات یہ نہیں ہے پریتی، میں صرف اور صرف یہ سوچ رہا ہوں کہ اب جتنا وقت زیادہ ہوتا جائے گا روندر سنگھ کے خاندان کو مارنے میں اتنی ہی مشکل ہو جائے گی۔ تمہارا کیا خیال ہے؟ خفیہ ادارے یہاں سرگرم نہیں ہو گئے ہوں گے؟ اس نے سنجیدگی سے کہا، یار چھوڑ ان باتوں کو، ان کا کام ہے، انہوں نے تو کرنا ہی کرنا ہے۔ ہمارا جو کام ہے وہ ہم نے کرنا ہے، ہم انہیں روک نہیں سکتے اور نہ ہی وہ ہمیں روک سکتے ہیں، یہاں تک کہ ہم ایک دوسرے کو ختم نہ کر لیں۔ ہرپریت کے لہجے میں عزم جھلک رہا تھا۔ اس پر جسپال چند لمحے خاموش بیٹھا سوچتا رہا، پھر ایک دم سے مسکراتے ہوئے اس کی کمر پر ہاتھ مارتے ہوئے بولا، پر اس سارے معاملے میں تمہارا اس طرح بھتنی بن کر آنے سے کیا تعلق؟ میں نے سوچا تم ذرا سے الجھے ہوئے ہو، پریشان ہو، میں ذرا جا کر تبدیلی لاتی ہوں، تھوڑی محبت بھری باتیں کریں گے اور اچھا سا وقت گزاریں گے سب کچھ بھول کر۔ اس نے اپنے لہجے کو ہمار آلود بناتے ہوئے کہا تو جسپال ہنستے ہوئے بولا، تم اداکاری بہت اچھی کر لیتی ہو، کبھی فلم انڈسٹری میں کوشش کی؟ اوہ یار کیا پوچھتے ہو، تم نے کبھی ہماری دکھتی ہوئی رگ پر ہاتھ رکھ دیا ہے؟ میں نے سوچا ہوا ہے اگر میں فلم سٹار نہ بن سکی تو اپنی فلم ضرور بناؤں گی، چاہے اس کے لیے مجھے جتنا بھی سرمایہ خرچ کرنا پڑے۔ اس نے ٹھنڈی سانس کھینچتے ہوئے کہا تو جسپال بولا، چل اٹھ اور جا کر کوئی ڈھنگ کے کپڑے پہن کر آؤ، پھر گپ شپ کرتے ہیں۔ ممکن ہے پھپھو یا انوجیت ادھر آ جائے، وہ دونوں گھر پر نہیں ہیں، صرف جوتی ہے اور وہ کچن میں مصروف ہے۔ وہ ہنستے ہوئے بولی، وہ گھر پر نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم بھتنی بن کر آ جاؤ۔ جسپال نے کہا تو وہ تیزی سے اٹھ کر ہنستے ہوئے باہر چلے گئی۔ وہ چند لمحے یوں ہی ساکت بیٹھا رہا۔ اس نے محسوس کیا کہ ہرپریت کے یوں آنے سے غبار چھٹ گیا ہے۔ جسپال نے پھر سے لیپ ٹاپ کھول لیا، لیکن جسپندر ابھی تک آن لائن نہیں ہوا تھا اور نہ ہی کوئی ای میل آئی تھی۔ وہ پرسکون سا ہو کر لیپ ٹاپ سکرین میں کھو گیا۔
اس کے ذہن میں اب دور دور تک رنویر سنگھ کے بارے میں سوچ نہیں تھی۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد ہرپریت آئی تو اس کے ہاتھ میں ایک چھوٹی سی ٹرے تھی جس میں چائے کے 2 مگ دھرے ہوئے تھے۔ جسپال نے لیپ ٹاپ بند کیا اور ایک طرف رکھ کر چائے کا مگ تھام لیا۔ اس بار اس نے کاسنی رنگ کی شلوار اور سلیو لیس قمیض پہنی ہوئی تھی۔ چھت پر چلتے ہو یا یہی رومانس چلے گا؟ اس نے پوچھا۔ پریتی، تم مجھے ایک بات بتا، یہ تو نے رومانس کس شے کا نام رکھا ہوا ہے؟ سچ بتاؤں؟ اس نے چمکتی ہوئی آنکھوں کے ساتھ پرجوش انداز میں کہا۔ ہاں سچ ہی بتاؤ، جھوٹ کیوں؟ تو پھر سنو۔ یہ کہہ کر اس نے بیڈ پر آلتی پالتی ماری، چائے کا مگ سامنے رکھا اور بولی، انتہائی فضول گفتگو اور موسکا حیز حرکات کو میں رومانس کرنا کہتی ہوں۔ واہ کیا خیالات ہیں! جسپال نے کہا اور کہکا لگا کر ہنس دیا، جس میں ہرپریت نے اسے پرشوق نگاہوں سے دیکھا اور خوش ہو گئی۔ وہ جو چاہتی تھی وہ اس نے پا لیا۔ پھر چند لمحے بعد بولی، واہ گرو کی مہر سے ہم لوگوں پر جو تھوڑا بہت شعور دیا ہے، ورنہ ہم بھی عام لوگوں کی طرح یا تو نشہ کر رہے ہوتے یا پھر گانے بجانے والوں میں شامل ہو جاتے۔ جسی، ہم لوگ نہیں بنے اس پیار کے کھیل کے لیے۔ محبت ہم لوگوں کو راس نہیں، وہ محبت جس میں دل دے دیا جاتا ہے۔ ہم تو ایک مقصد کے لیے جینا ہے اور اس مقصد کے لیے ہی مر جانا ہے، باقی وہ سونا رب جانے کیا کرتا ہے۔ یار تم تو سیریس ہی ہو گئی ہو، جسپال نے سنجیدگی سے کہا۔ تم نے میرے خیالات پوچھے ہیں نا، تو سچ بتا رہی ہوں۔ میرے لیے یہ جسم اور جسم کی لذتیں کچھ بھی حیثیت نہیں رکھتی۔ یہ ایک اضافی شے ہے جس کا میرے مقصد سے کوئی لینا دینا نہیں۔ ہاں نہیں، میں اپنے مقصد میں انہیں ضرور استعمال کر سکتی ہوں، جس کی ابھی تک مجھے کوئی ضرورت محسوس نہیں ہوئی، کیونکہ میرے دھرم اور ورثے کی پوری پہچان ہے میرے پاس۔ کیا تمہیں احساس نہیں ہوتا کہ میرے ویر انوجیت نے کبھی بھی مجھے شک کی نگاہ سے نہیں دیکھا؟ میں تمہارے ساتھ تنہا ہوتی ہوں، ایک بیڈ پر تمہارے ساتھ سوتی ہوں۔ کیا تم نے مجھے جذبات کے معاملے میں کوئی عام سی لڑکی پایا ہے؟ وہ پورے جوش سے کہتی چلے گی، پریتی تو پہلی لڑکی ہے جو میرے اتنے قریب آئی۔ یہ محض دل پھینک عاشق کا ڈائلاگ نہیں، اور نہ ہی میں تمہارے سامنے جھوٹ بول رہا ہوں۔ وینکوور میں کسی بھی لڑکی کا حصول عام سی بات ہے۔ گرل فرینڈ رکھنا تو ایک پالتو جانور سے زیادہ سستا ہے۔ میں نہیں جانتا کہ تیرا اور میرا ساتھ کب تک رہے گا، لیکن اتنا ضرور چاہتا ہوں کہ جتنا وقت بھی گزرے اچھا گزرے۔ واہ گرو، بہت بلی کرے گا، تو فکر نہ کر۔ اور یہ جو تیری سوچ ہے نا کہ جلدی جلدی سب کو ختم کر دو، مجھے اس سے اختلاف ہے۔ دشمن کو وقت دو، جسی جتنا دے سکتے ہو اس پر اعتبار نہ کرو، اسے زخم لگا دو اور پھر دیکھو کہ وہ کس اذیت میں مبتلا ہے۔ کتا اور بندر اپنے زخم سے خود ہی مر جاتا ہے۔ روندر سنگھ کو زخم لگا دیا ہے، وہ اب سکون سے نہیں بیٹھے گا، اور میں تمہیں بتا دوں اب بلجیت سنگھ بھی تمہارے سامنے نہیں آئے گا، کیونکہ انہیں یقین ہے کہ یہ سب کچھ تم نے کیا ہے۔ کیسے کیا ہے یہ انہیں سمجھ نہیں آ رہی۔ اور تمہارا کیا خیال ہے، انہیں سمجھ آنی چاہیے یا نہیں؟ جسپال نے پوچھا۔ نہیں، ناچتے رہنے دو، جب تک انہیں سمجھ نہیں آئے گی ہم بہت کچھ کر چکے ہوں گے، ہرپریت نے کہا۔ تبھی جسپال کا فون بج اٹھا۔ وہ جسمندر کی کال تھی۔ اس نے جلدی سے اپنا لیپ ٹاپ اٹھایا اور اسے آن کر دیا۔ کچھ دیر بعد وہ آن لائن تھا۔ رابطہ ہوتے ہی جسپال نے کہا، یار ان لوگوں کو مجھ پر شک ہو گیا ہے۔ پولیس افیسر آیا تھا اور چھپے لفظوں میں دھمکی لگا گیا ہے۔ وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا پیارے، جسمندر نے جواب دیا۔ وہ کیسے؟ اس نے پوچھا۔ وہ ایسے میری جان کہ اگر ثبوت ہوگا تبھی نا۔ کوئی ثبوت نہیں ہے تمہارے بارے میں، اس نے جواب دیا۔ وہ لوگ جو میرے ساتھ تھے، جسپال نے اپنا شک اس کے سامنے رکھا، وہ لوگ بھارت میں ہوں گے تو انہیں پکڑیں گے نا۔ ان میں سے کچھ یہاں سے کینیڈا آ گئے ہیں اور کچھ تھائی لینڈ میں ہیں۔ انہیں پتا تھا کہ کامیاب مہم کے بعد وہ بھارت میں نہیں رہیں گے، اسی لیے پوری کوشش کر کے تمہارا ساتھ دے رہے تھے۔ وہ بڑے کام کے بندے تھے۔ اب چند دنوں تک تیرا اور میرا رابطہ نہیں ہوگا، تو بھی سکون کر، ادھر ادھر پھر موج کر۔ تمہارا کیا خیال ہے، میں سکون سے رہ پاؤں گا؟ جسپال نے کہا۔ یہ تو رہنا ہوگا،
کیونکہ میں ابھی خود فیصلہ نہیں کر پایا کہ اب تجھے کیا کرنا ہے۔ میرے ساتھ یہاں کچھ مسئلے چل رہے ہیں، 2-4 دن لیں گے پھر ٹھیک ہو جائے گا، باقی تو نارمل رہ، زیادہ جذباتی نہ ہو۔ ہرپریت کی صورت میں تجھے بہت اچھی دوست مل گئی ہے، اس کے ساتھ اچھا وقت گزار۔ وہ بولا، ہاں یہ بہت اچھی ہے، میرا بہت خیال رکھتی ہے۔ جسپال نے ہرپریت کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، شکریہ جسمندر۔ ہرپریت نے کیمرے کے سامنے آ کر کہا، نہیں پریت، تم اس کے حقدار ہو، میں تم سے ملنا چاہتا ہوں۔ مجھے امید ہے کہ بہت جلد ہماری ملاقات ہوگی، اس نے کہا تو وہ پرجوش انداز میں بولی، کیوں نہیں، مجھے بھی بہت شوق ہے تم سے ملنے کا، بس تم جس بات کا خیال رکھنا۔ 2 یا 3 دن اس کے بعد میں تمہیں بتاؤں گا کہ کیا کرنا ہے۔ انجیت کو، بیبے جی کو میری طرف سے وش کرنا۔ جی ضرور، وہ بولی۔ اس کے ساتھ ہی یہ پارٹ اپنے اختتام کو پہنچا۔